أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر درود پاک عمران نے تھا احمد مختار کو پالا عمران نے تھا احمد مختار کو پالا سرکار نے پھر حیدر کرار کو پالا اور کرار نے حسنین سے شاہکار کو پالا ہر دور میں سردار نے سردار کو پالا ہر دور میں سردار نے سردار کو پالا درود پاک پڑھیں اللہ اکبر اللہ اکبر